ناظرین اکرام، ہم آپ کو ایک اہم خبر ساگر کرتے چلے کہ پاکستان میں کرکٹ کے موسم کی ہوائیں چل پڑی ہیں، اور مشکات بھائی پی ایس ایل میں کس ٹیم کو سپورٹ کر رہے ہیں، کراچی یا پھر لاہور؟ یار میں شام کو سپورٹ کر رہا ہوں، میں برما کو سپورٹ کر رہا ہوں، میں اپنے مرنے والے ان مسلمان بھائیوں کو سپورٹ کر رہا ہوں جن کو بے دردی سے قتل کر دیا گیا، میں اپنی ان بہنوں کو سپورٹ کر رہا ہوں جن کی عزت کو تار تار کر دیا گیا، میں اپنے ان معصوم بچوں کو سپورٹ کر رہا ہوں جن کو بے دریغ شہید کر دیا گیا۔ معاذ بھائی، اگر کل کو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نے ہم سے پوچھ لیا کہ وہاں شام میں، برما میں، سیریا میں، عراق میں مسلمانوں کا قتل عام ہو رہا تھا تو تم پاکستان میں کیا کر رہے تھے، تو ہم یہی بولیں گے نا کہ ہم پی ایس ایل دیکھ رہے تھے، ہم کرکٹ انجوائے کر رہے تھے۔ شاید اب ہم بے ضمیر ہو چکے ہیں۔ ہمارا میڈیا ایک انڈین ایکٹریس سری دیوی کے مرنے کی خبر مسلسل ایک ہفتے تک چلا سکتا ہے، لیکن ہمارے شام کے مسلمانوں کے لیے آواز تک نہیں اٹھا سکتا، شاید ریٹنگ نہیں آئے گی نا۔ معاذ بھائی، اگر ہم ان کی جانی اور مالی مدد نہیں کر سکتے تو کم سے کم ان کے لیے سوشل میڈیا پہ آواز تو اٹھا سکتے ہیں نا، ذرا سوچو، ذرا سوچو۔ کون سا ہے نگر، کون سا ہے جہاں، درد کی ہے فضا، غم بھرا ہے سما، کون سا ہے نگر،